بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزیز طلبہ، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم چیپٹر نمبر 5 طہارت اور جسمانی صفائی یہ ہم پڑھ رہے ہیں. اس میں ہم نے طہارت کا معنی، مفہوم اور وضو کے بارے میں اور غسل کے بارے میں ہم پڑھ چکے ہیں. آج کا ہمارا سبق ہے غسل کے فوائد اور مشکی سوالات، اس کے بارے میں آج ہم پڑھیں گے. دیکھیے آپ کا، آپ کی دسویں کتاب کا صفحہ نمبر ہے 68. اس میں جو آخری پیراگراف ہے یہ دیکھیے، شریعت نے جو طریقے مقرر کیے ہیں ان کا مقصد انسان کو نقصان یا تکلیف پہنچانا نہیں، بلکہ یہ تو اس کے فائدے کی باتیں ہیں. شریعت نے جو بھی طریقے ہمارے لیے مقرر کیے ہیں یہ ہمارے فائدے کے لیے ہیں، ہماری بھلائی کے لیے ہیں. اس میں ہمیں نقصان پہنچانا نہیں، بلکہ اس میں ہمارے لیے نفع ہے. اب دیکھیں آگے غسل کے فوائد بیان کیے جا رہے ہیں. اس کو آپ نمبر لگا لیں، نمبرنگ کر لیں. نمبر ایک، ہر نماز سے پہلے وضو کرنے سے ذہنی اور جسمانی سکون ملتا ہے. ہر نماز سے پہلے وضو کرنے سے ذہنی اور جسمانی سکون ملتا ہے. نمبر دو، انسان صاف ستھرا رہتا ہے. نمبر تین، اس کی تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے. نمبر چار، نہانے سے پورا جسم صاف ہو جاتا ہے. نمبر پانچ، اور اس طرح صفائی کے باعث بیماریوں سے کافی حد تک محفوظ رہتا ہے. یعنی جو نہاتا رہتا ہے، ہر روز نہاتا ہے، صفائی کا خیال رکھتا ہے، غسل کرتا ہے، تو یہ غسل کرنا اس کے لیے بیماریوں سے بچنے کا بھی باعث ہے. اسی طرح اگلا پوائنٹ ہے، وضو کرنے اور نہانے سے ظاہری صفائی بھی حاصل ہوتی ہے اور روحانی بھی. کہ وضو کرنا اور غسل کرنا یہ باعث ہے ثواب بھی ہے، نیکی بھی ہے، اور اس پر اجر و ثواب بھی ہے. تو اس سے ظاہری صفائی تو حاصل ہوتی ہی ہے، اس سے روحانی باطنی طہارت بھی ملتی ہے، باطنی سکون بھی ملتا ہے، روحانی سکون بھی ملتا ہے. اگلا پوائنٹ دیکھیں، عبادت اور کام کرنے میں لطف آتا ہے. غسل کر لیا جائے، وضو کر لیا جائے تو عبادت میں رغبت پیدا ہوتی ہے، کام کرنے میں لطف آتا ہے، اور اس طرح عبادت بھی قبول ہوتی ہے اور کام کرنے کی صلاحیت بھی بڑھ جاتی ہے. یہ تو تھے غسل کے فوائد. اس کو آپ جو آپ کے نوٹس ہیں اسکول کے، اس میں آپ دیکھیں گے تو یہ لانگ کوسچن ہے اور تفصیل کے ساتھ لکھا ہوا ہے. آئیے آپ اس کی سوالات کے اندر جاتے ہیں. پہلا سوال ہے، قرآن و حدیث کی روشنی میں طہارت پر ایک مختصر نوٹ لکھیں. سوال نمبر ایک اور سوال نمبر چار یہ دونوں تقریباً ملتے جلتے ہیں. یہ ہم نیکسٹ لیکچر میں اس کو ڈسکس کریں گے کہ آپ نے کیسے کرنا ہے. سوال نمبر دو ہے، وضو کا طریقہ بیان کیجیے. یہ پیج نمبر 68 پر دیکھیں وضو کا طریقہ، یہ آپ مکمل لکھیں گے. سوال نمبر تین، غسل کرنے کا مسنون طریقہ کیا ہے. یہ غسل اور غسل کا طریقہ، یہ دونوں ٹاپک یہ آپ اس کے اندر لکھیں گے. اس کے بعد آگے دیکھیں سوال نمبر پانچ ہے، طہارت کے کیا فوائد ہیں. یہ ابھی جو آج ہم نے لیسن پڑھا ہے، اس چیپٹر کا جو آخری پیراگراف ہے یہ اس کا آنسر ہے. اس کے بعد دیکھیں، خالی جگہوں کو مناسب الفاظ سے پر کیجئے. جمعہ کے دن غسل مسنون ہے. عیدین کے دن غسل سنت ہے. سنت اور مسنون ایک ہی چیز ہے. غسل کرتے وقت پورے جسم پر 3 مرتبہ پانی بہایا جائے، پانی کا استعمال اعتدال سے کیا جائے. طہارت کے بغیر نماز قبول نہیں ہوتی. عمرہ اور حج کا احرام باندھنے سے پہلے غسل کرنا سنت ہے. وضو اور غسل سے طہارت حاصل ہوتی ہے یا پاکیزگی حاصل ہوتی ہے. طہارت کے معنی پاک ہونے کے ہیں. یہ تھا عزیز طلبہ ہمارا آج کا سبق. آج کے سبق کے حوالے سے کوئی بات آپ کو سمجھ میں نہ آئی ہو، کوئی بات پوچھنی ہو، تو آپ واٹس ایپ کے ذریعے سے پوچھ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. آمین. بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم.